शब बरात है, मैं जन्नतुल बकी में था, बकी कब्रिस्तान में था, और फरमाया आयशा आज रात क्या शान होती है, क्या शान होती है। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने पूछा अल्लाह के रसूल आज रात क्या होता? फरमाते अल्लाह पहले आसमान पर आता है, अल्लाह तबारक व तआला पहले आसमान पर आते। हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आयशा अल्लाह तबारक व तआला पहले आसमान पर आते और आकर पूछते हैं कोई माफी मांगने वाला, आज मैं उसके गुनाहों को माफ कर दूं, है कोई जरूरत मांगने वाला, मैं उसकी जरूरत को पूरा करूं, है कोई बख्शिश मांगने वाला, आज मैं उसे बख्श दो, है कोई परेशान हाल तो आज उसकी मैं परेशानी दूर कर दूं। फिर हमारे नबी ने फरमाया आयशा अल्लाह पहले आसमान पर आकर ऐलान करते कोई माफी मांगने वाला है, और आज रात कबीला बनु कल्ब की बकरियों के बाल के बराबर अल्लाह सबकी मगफिरत फरमा देंगे। यानी हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में कबीला था जिसका नाम था कबीला बनु कल्ब, वहां हर घर में कम से कम 100 सवा 100 बकरियां होते थे। हमारे नबी ने फरमाया कबीला बनु कल्ब के महल्ले में जितने बकरे और बकरियां हैं उनके बदन पर जितने बाल है उन बालों की तादाद में अल्लाह मेरी उम्मत के गुनाहों को माफ कर देगा। एक बहुत बड़ी रात और एक बहुत बड़ा दिन। रात का नाम है शब बरात और दिन का नाम है 15वीं शाबान वाला दिन। अल्लाह ताला ये दोनों रात और दिन की खूबियां हमको नसीब फरमाए। मेरे मोहतरम दोस्तों और बुजुर्गों, सबसे पहले एक बात आपको बताऊं कि ये जो रात आ रही है अभी हमारे सामने इंशाअल्लाह, बस ये जो मेरे रात का नाम है शब बरात। वैसे इसके बहुत सारे नाम है, हदीस पाक में कहीं पर इसका नाम आया लैलतुल बराआ। लैलतुल बराआ, लैलतुल बराआ के माने आते हैं माफी वाली रात। यानी ये रात में हम सब अल्लाह से बहुत मांगेंगे, इंशाअल्लाह अल्लाह से बहुत मांगेंगे। ये रात में अल्लाह ताला हमारे गुनाहों को माफ फरमा देंगे। दूसरा नाम इस रात का है लैलतुर रहमा, रहमत वाली रात। लैलतुर रहमा, रहमत वाली रात, यानी हम अल्लाह से रहमत मांगते रहेंगे, मांगते रहेंगे, मांगते रहेंगे। सुबह होने से पहले अल्लाह रहमत के समंदरों में हमें रख देगा इंशाअल्लाह। और तीसरा नाम है जो कुरान करीम ने इसका नाम दिया लैलतुल मुबारका, ये बरकत वाली रात है। कुरान करीम ने कितने प्यारे अंदाज में फरमाया इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिन मुबारका इन्ना कुन्ना मुनज़िरीन, यानी ये बरकत वाली रात है। अल्लाह इसकी बरकतें हमको नसीब फरमाए। और एक चौथी बात आपको कहना है कि जैसे पहला नाम इसका लैलतुल बराआ है, इसका नाम लैलतुल रहमा है, इसका नाम लैलतुल मुबारका है, इस रात का नाम है लैलतुल सख। ये चौथा नाम पर तवज्जो देना, लैलतुल सख, यानी ये फैसले वाली रात है, ये फैसले वाली रात है। हजरत आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह ताला अन्हा हमारी माँ है, उनसे पूछा गया कि ये रात में फैसला का क्या मतलब है, क्या मतलब है कि रात में फैसला होने वाला। हजरत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की आंखों में आंसू थे। फरमाया मेरे आका मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि फैसले वाली रात है, यानी मेरी माओ बहनों बेटियों जो इंडिया में रहने वाले, ये थर्सडे की जो रात आएगी, थर्सडे और फ्राइडे के बीच की जो रात होगी ना, हमारी मां हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती इसमें अल्लाह ताला बहुत सारे फैसले करेंगे। सबसे पहला फैसला ये होगा कि आने वाले साल में कौन गरीब होगा, कौन अमीर रहेगा, आने वाले साल में कौन तंदुरुस्त रहेगा, कौन बीमार रहेगा, आने वाले साल में कौन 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 निकाह करेगा और जिसके घर का निकाह अल्लाह न करे ये टूट जाएगा। यानी किसके घर में निकाह होंगे, किसके घर में तलाकें होगी। और अल्लाह ताला ये भी फैसला करेंगे आने वाले साल में कौन अमीर रहेगा, कौन गरीब रहेगा। और अल्लाह ताला ये भी फैसला करेंगे कि आने वाले साल में कौन जिएगा और कौन मरेगा। और हजरत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा रोकर कहती थी मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ये रात में फैसला करेंगे कौन जिएगा और कौन मरेगा, मगर साथ में ये भी फैसला होगा किसको कलमा मिलेगा और किसको कलमा नहीं नसीब होगा, कौन सईद होगा और कौन शकी होगा, कौन कलमे वाला जाएगा, कौन बगैर कलमे की दुनिया से जाएगा। और अल्लाह ताला का ऐलान है मेरी मर्जी,
जिसको चाहूं कलमा दो और जिसको चाहूं तो मौत के वक्त कलमा छीन लो। अल्लाह मेरी और आपकी हिफाजत फरमाए। अल्लाह ने कितने अजीब अंदाज में फरमाया, युसब्बितुल्लाहुल्लज़ीना आमनू बिलक़ौलि साबिति फिल हयातिद दुनिया व फिल आखिरह व युज़िल्लुल्लाहु ज़ालिमीन व यफ़अलुल्लाहु मा यशा। अल्लाह तबारक व तआला फरमाते मेरी मर्जी, जिसको चाहा मौत के वक्त कलमा दे दो, जिसको चाहा मौत के वक्त कलमा ले लो। तो हमारी माँ हजरत आयशा फरमाती है ये आने वाली रात शब बरात, जिसको लैलतुल रहमा भी कहते हैं, लैलतुल बरका भी कहते हैं, ये फैसले की रात है। इसी रात में फैसला होगा आने वाले साल में कौन जिएगा कौन मरेगा, किसे कलमा मिलेगा किसे कलमे से महरूम कर दिया जाएगा। अल्लाह मेरी और आप सबकी हिफाजत फरमाए। तो सबसे पहले तो ये रात आ रही है, हमारे लिए फैसले की रात है मेरे भाइयों, रहमत वाली रात है, बरकत वाली रात है। हम में से किसी को नहीं मालूम आइंदा साल ये रात हमको मिलेगी नहीं मिलेगी, इसलिए बस ये जुमेरात को मगरिब के बाद अपने आप को इबादत में लगाए सुबह तक इबादत में लगाए रखे। अल्लाह से रहमत मांगे क्योंकि रहमत वाली रात है, बरकत मांगे क्योंकि बरकत वाली रात है, अल्लाह से माफी मांगे क्योंकि लैलतुल बरा है, और अपने फैसले के बारे में अल्लाह से कहे कि अल्लाह मेरे लिए ईमान का फैसला फरमा दे, अल्लाह तंदुरुस्ती का फैसला फरमा दे, अल्लाह अमीरी का फैसला फरमा दे, अल्लाह अच्छी जिंदगी का फैसला फरमा दे, अल्लाह अच्छे ईमान का फैसला फरमा दे। अल्लाह ये दौलत उज़्मा हम सबको नसीब फरमाए। एक बात तो मुझे ये कहना, दूसरी बात ये कहना कि ये जो रात है ना जो भी आ रही है, हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में ये रात आई तो क्या हुआ। हदीस पाक में लिखा है, हजरत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती है कि ईशा की नमाज के बाद मेरे आका मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर में आए। हजरत आयशा फरमाती है मेरे नबी घर में आए और आकर मेरे बगल में सो गए। जो चादर मैंने ओढ़ी थी उसी चादर का हिस्सा आपने भी ओढ़ लिया। हजरत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती मैं भी थकी हुई मैं सो गई, मेरे आका मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी आराम फरमाने लगे। हजरत आयशा फरमाती आधी रात को मेरी आंख खुली तो मैंने देखा कि अल्लाह के रसूल मेरे पास नहीं है, अल्लाह के रसूल मेरे पास नहीं। हजरत आयशा फरमाती मैं चौंक गई कि अल्लाह के रसूल शुरू रात में तो मेरे साथ में थे, अरे थोड़ी देर पहले तो मेरे साथ में थे, मेरे बगल में सोए थे, और अल्लाह के रसूल अभी कहाँ चले गए। हजरत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती मैं बहुत हैरान साफ फरमाती हजरत आयशा हमारी माँ रज़ी अल्लाह तआला अन्हा साफ फरमाती मुझे डर लगा कि कहीं अल्लाह के रसूल किसी और बीवी के कमरे में तो नहीं चले गए, कोई और ज़ौजा मोहतरमा के कमरे में तो नहीं चले गए। लेकिन थोड़ी देर के बाद हजरत आयशा फरमाती अल्लाह के रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए। मैंने पूछा अल्लाह के रसूल मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान, मुझे छोड़कर कहाँ चले गए, मैं आपके बगैर कैसे रह सकती, मुझे छोड़कर कैसे चले गए। अल्लाह के रसूल ने फरमाया आयशा क्या तुम्हें मालूम नहीं आज शाबान की 15वीं रात है, आज शब बरात है। मैं जन्नतुल बकी में था, बकी कब्रिस्तान में था, और फरमाया आयशा आज रात क्या शान होती है, क्या शान होती है। हजरत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने पूछा अल्लाह के रसूल आज रात क्या होता। फरमाते अल्लाह पहले आसमान पर आता है, अल्लाह तबारक व तआला पहले आसमान पर आते। हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आयशा अल्लाह तबारक व तआला पहले आसमान पर आते और आकर पूछते हैं कोई माफी मांगने वाला आज मैं उसके गुनाहों को माफ कर दूं, है कोई जरूरत मांगने वाला मैं उसकी जरूरत को पूरा करूं, है कोई बख्शिश मांगने वाला आज मैं उसे बख्श दो, है कोई परेशान हाल तो आज उसकी मैं परेशानी दूर कर दूं। फिर हमारे नबी ने फरमाया आयशा अल्लाह पहले आसमान पर आकर ऐलान करते कोई माफी मांगने वाला है, और आज रात कबीला बनु कल्ब की बकरियों के बाल के बराबर अल्लाह सबकी मगफिरत फरमा देंगे। यानी हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में कबीला था जिसका नाम था कबीला बनु कल्ब, वहां हर घर में कम से कम 100 सवा 100 बकरियां होते थे। हमारे नबी ने फरमाया कबीला बनु कल्ब के महल्ले में जितने बकरे और बकरियां हैं उनके बदन पर जितने बाल है उन बालों की तादाद में अल्लाह मेरी उम्मत के गुनाहों को माफ कर देगा। तो ये रात आ रही है मेरी माँ बहनें बेटियां और मेरे भाइयों और दोस्तों और बुजुर्गों, आपको मालूम है हम सब लॉकडाउन में हैं, हम सब अपने घरों में हैं। बेशक ये रात को कब्रिस्तान जाना होता है
لیکن لاک ڈاؤن کی وجہ سے کوئی، سب سے میری درخواست ہے کوئی قبرستان کی طرف نہ جائے، اپنے گھر میں بیٹھے بیٹھے ثواب پہنچائے. جیسے ہم قبرستان میں جا کے ہمارے مرحومین اور مرحومات کو ثواب پہنچاتے ہیں نا، تو ہم گھر میں بیٹھے بیٹھے ثواب پہنچائے. اور یہ رات آ رہی ہے، بہت پیاری رات ہے میری ماں و بہنوں، بہت پیاری رات ہے یہ رات. یعنی تھرسڈے ہمارے لیے تو بہت، یعنی یہ ہم لوگوں کے لیے تو ایک ڈبل اپورچونٹی ہے، ایک بہت خوشی کی بات ہے کہ ہم کو تو ایک طرف جمعرات کی رات، یعنی ایک طرف تو ہم کو جمعہ کی رات مل رہی ہے، اور ساتھ میں وہ برات والی رات بھی ہے، اور دن جمعہ مل رہا ہے، اور وہی دن 15ویں شعبان بھی ہے. تو ہم کو جمعہ کے دن انشاءاللہ روزہ رکھنا ہے. یعنی تھرسڈے کو مغرب سے ہم عبادت میں لگے انشاءاللہ سحری تک عبادت میں لگے، سحری تک عبادت میں لگے، اور پھر اچھے انداز میں سحری کرے اور روزہ رکھے. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے، عن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا كان ليلة النصف من شعبان فصوموا نهارها وقوموا ليلها. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، ہمارے آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب بھی 15ویں شعبان کی رات آ جائے، رات بھر عبادت میں نکالو اور دوسرے دن روزہ رکھ لو. علماء کرام نے لکھا ہے کہ روزہ رکھنا مستحب ہے، روزہ رکھنا مستحب ہے. لیکن میں پھر ایک مرتبہ کہہ رہا ہوں کہ خاص کر کے ہم انڈیا والے کتنے خوش نصیب ہے کہ جو رات ہم کو مل رہی ہے نا، وہ جمعہ کی رات. ایک تو جمعہ کی رات، مغفرت کی رات، رحمت کی رات، اور ساتھ میں وہ شب برات بھی ہے. یعنی دو چیزیں، جمعہ کی رات کا فائدہ بھی اٹھانا ہے اور شب برات کا بھی فائدہ اٹھانا. اور دوسرے دن جمعہ آئے گا، فرائیڈے آئے گا، تو جمعہ کا دن ویسا بھی یوم عظیم، بہت بڑا دن ہے. جمعہ کا دن یوم عید کا دن ہے. جمعہ کا دن ویسے بھی بہت ہی خوشیوں کا دن ہے، اور اسی دن میں 15ویں شعبان کا ہم کو روزہ رکھنا ہے. علماء کرام نے یہ روزے کو نفل بتایا ہے، علماء کرام نے یہ روزے کو مستحب بتایا ہے. اس کا مطلب ہے کہ روزہ رکھنے والے کو بہت ثواب ہے، اور نہ رکھنے والے پر کوئی ملامت نہیں، کوئی لعن طعن نہیں، کوئی سوال جواب نہیں. کیونکہ ایسے بھی اگر کوئی نفل روزہ رکھے، عام دنوں میں کوئی نفل روزہ رکھے، ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے اللہ اس کو جہنم سے بہت دور کر دیتا ہے، اللہ اس کو جہنم سے بہت دور کر دیتا ہے. ایک صحابی نے پوچھا کہ کوئی نفل روزہ رکھے اور عام دن میں رکھے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اللہ جہنم سے کتنا دور کرتا. ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جیسے کوے کی عمر بہت لمبی ہوتی ہے، 700 سال 600 سال، معلوم نہیں کتنی کوے کی عمر لمبی ہوتی ہے. تو اللہ ایک نفل روزہ رکھے تو جہنم سے اتنا دور کرتا ہے. تو کوئی اگر 15ویں شعبان کا روزہ رکھے اور وہ بھی جمعہ کا دن اور نفل روزہ اور مستحب روزہ، تو کہاں سے کہاں جہنم سے دور ہو جائے گا. اس لیے میں پھر ایک مرتبہ سب سے درخواست کروں گا کہ ہم اس رات کو، آنے والی رات کو غنیمت سمجھے. اچھا، دو باتیں اور کرنی ہے. ایک بات تو یہ کرنی ہے کہ یہ رات میں کون سی دعا مانگنے کا، تو میں اپنے تمام بھائیوں بہنوں سے کہوں گا رات کو عبادت میں لگے رہے. یعنی تھرسڈے کی مغرب سے لے کر فرائیڈے سحری تک عبادت میں لگے رہے. جو بھی عبادت سمجھ میں آئے تو قرآن پاک کی تلاوت کرے، نفل نماز پڑھے، قضاء عمری کرے، تہجد پڑھے، تسبیحات پڑھے، صلاۃ التوبہ پڑھے، صلاۃ الحاجت پڑھے، صلاۃ الشفا پڑھے. اس وقت جو کورونا وائرس پھیلا ہوا، اس وبا سے دور کے لیے 2 رکعت نماز پڑھے. یعنی بہت سارے ہمارے پاس نماز پڑھنے کی نیت کر کے نماز پڑھے، صلاۃ التسبیح پڑھے. لیکن دعا کون سی مانگے تو خود ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا بتائیے، الگ الگ الفاظ سے مروی ہے. میں وہ دعا انشاءاللہ آپ کے اسکرین پر آ جائے گی. لیکن وہ دعا بہت پیاری دعا ہے. کون سی دعا؟ اللہم انی اعوذ برضاک من سخطک وبمعافاتک من عقوبتک واعوذ بک منک لا احصی ثناء علیک انت کما اثنیت علی نفسک. اور ایک دعا، اللہم انک عفو کریم رحیم تحب العفو فاعف عنا یا کریم. دیکھو عربی میں اگر دعا یاد نہ ہو تو جو جملے میں بتاتا ہوں وہ جملے رات کو ضرور ایک مرتبہ تو بولے تاکہ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی بتائی ہوئی دعا پر عمل ہو جائے. کیا دعا مانگنے کا؟ پہلی دعا مانگنے کا، اے اللہ اللہم انی اعوذ برضاک
من سخطی، اے اللہ تو تیری ناراضگی دور کر دے اور تو راضی ہو جا۔ نمبر 1 اللہ تو ناراضگی دور کر دے اور تو راضی ہو جا۔ نمبر 2 اللہ تیرا عذاب دور کر دے اور تیری معافی قریب کر دے، اللہ تیرا عذاب دور کر دے اور تیری معافی قریب کر دے۔ اور تیسری بات، اے اللہ میں تیری پناہ میں آ گیا، اللہ میں تیری پناہ میں آ گیا۔ اور چوتھی بات، اے اللہ میں تیری تعریف نہیں کر سکتا، تو ایسا ہی بڑا ہے جیسا تو نے خود تیری تعریف کی ہے۔ اللہ میں کیا تعریف کروں، میں تو نالائق بندہ بندی، میں کیا تعریف کروں، تو اتنا بڑا قادر مطلق ہے، جیسا تو نے اپنی تعریف کی تو ویسا ہی ہے۔ اور ساتھ میں یہ دعا بھی مانگی، اللہ تو معافی کو پسند کرتا ہے نا، تو معاف کرنے والا ہے، معافی کو پسند کرتا ہے، اللہ تو ہم کو بھی معاف کر دے۔ تو یہ وہ دعا کیا ترجمہ میں نے کیا جو جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کو بتایا کرتے تھے۔ تو اور اسکرین پر بھی وہ دعا آپ کو آ جائے گی۔ اب ایک بات مجھے کہنا، آخری بات، کہ دیکھو یہ بڑی رات آنے والی ہے، لاک ڈاؤن ہوگا، لوگ باہر نکلنے کی کوشش کریں گے، اور نہ کرے جیسے ہم کو بتایا گیا ہے، جو رول اور ریگولیشن ہے اس کو فالو کرے۔ ہم گھر میں رہیں گے، ہم سب گھر میں رہیں گے اور گھر میں بیٹھ کے عبادت کریں گے۔ اور صحیح بات ہے، آج ہم کو باہر جانے نہیں ملے گا، قبرستان جانے نہیں ملے گا، مسجد میں جانے نہیں ملے گا، اور ہم گھر میں رہیں گے تو ہمارا دل ٹوٹا ہوگا، ہمارا دل ٹوٹا ہوگا، بار بار یاد آتا ہوگا کہ گزشتہ سال لاسٹ ایئر ہم کیسے مسجد میں گئے تھے، لاسٹ ایئر ہم کیسے قبرستان میں گئے تھے، لاسٹ ایئر ہم کیسے ہماری ماں اور ابا کی قبر کے سامنے گئے تھے، لاسٹ ایئر ہم کیسے رات کو مسجد میں بیٹھ کے عبادت کرتے تھے۔ لیکن یہ سال لاک ڈاؤن ہے، ہم گھر میں رہیں گے، ہمارا دل ٹوٹا ہوا ہوگا۔ فکر مت کرو، ٹوٹے ہوئے دل کے پاس اللہ ہوا کرتا ہے۔ حدیث قدسی ہے، اللہ فرماتے 7 آسمان مجھے سما نہیں سکتے، 7 آسمان مجھے سما نہیں سکتے، 7 زمینیں مجھے سما نہیں سکتی، لیکن مسلمان کا ٹوٹا ہوا دل مجھے سما لیتا ہے۔ تو ہمارا ٹوٹا ہوا دل ہوگا، اس ٹوٹے ہوئے دل میں اللہ ہوگا، اور اللہ ہمارے دل میں ہوگا۔ جو بھی مانگتے جائیں گے، ہم غم میں ہے، دکھ میں ہے، پورا وطن غم میں ہے، پوری دنیا دکھ میں ہے، ہم دعا مانگیں گے، اللہ ہماری دعا کو قبول کریں گے۔ اور ایک بات بتا دوں کہ رات کو عبادت کرنے سے پہلے اپنا لوگوں سے معاملہ صاف کر لے۔ اگر آپ کسی سے بات نہ کرتے ہو تو اس سے معافی مانگ کر بات کرنا شروع کر دیں۔ اگر آپ کے اماں ابا آپ سے ناراض ہو تو ان کو راضی کر لیں، خاص کر کے یہ بہت ضروری ہے۔ اس کے بعد میں پھر جو مغرب کی نماز پڑھو جمعرات کو، اور پھر جو عبادت میں لگو، کھاؤ پیو سحری تک اور خوب عبادت کرو، لیکن پہلے معاملہ صاف، سب سے معاملہ صاف۔ کسی سے بات نہ کرتا ہو تو بات کر لے، کسی کا حق دبایا ہو تو اس کا حق واپس کر دے۔ اگر اپنے ماں باپ ناراض ہو، خاص کر کے ماں باپ ناراض ہو تو ان کو راضی کر لے۔ میں ایک بات بتا کر بات ختم کروں گا، ماں کا درجہ بہت اونچا درجہ ہے، ماں کا درجہ بہت بہت بہت، اللہ کی قسم اتنا اونچا درجہ ہے کہ ایک مرتبہ ایک اللہ کے ولی بیٹھے تھے، ان کے بہت سارے مریدین بیٹھے تھے، اور وہ سارے مریدین کہنے لگے حضرت ہم روز آپ کی مجلس میں آتے ہیں، آپ کوئی چیز ہم سے مانگتے نہیں ہے، کبھی آپ کھانا بھی نہیں مانگتے، کبھی پیسہ بھی نہیں مانگتے، کبھی کپڑا بھی نہیں مانگتے، کچھ بھی نہیں مانگتے، ہم روز آپ کی مجلس میں آتے، آپ کچھ بھی ہم سے مانگتے نہیں۔ تو وہ جو اللہ کے ولی بیٹھے تھے بڑے پیار سے کہنے لگے بھائی میں کچھ نہیں مانگتا، کیونکہ اللہ نے مجھے سب کچھ دیا ہے اور میں اللہ سے مانگتا ہوں۔ تو سارے مریدین نے بار بار کہا کہ آپ کچھ تو مانگے نا، آپ کچھ تو ہم سے مانگے نا۔ تو اللہ کے ولی نے کہا جاؤ جنت کی مٹی لے کر آ جاؤ، جاؤ جنت کی مٹی لے کر آ جاؤ۔ سارے مریدین جتنے لوگ بیٹھے تھے، جتنی پبلک بیٹھی تھی، ایک دوسرے کا چہرہ دیکھنے لگے کہ حضرت تو کہتے جنت کی مٹی لے کر آؤ، ہم نے جنت دیکھا ہی کہاں ہے کہ ہم جنت کی مٹی لے کر آئے؟ میں جنت دیکھا ہو تو وہاں جا کے جنت کی مٹی لائے۔ ایک مرید جو ان کے خاص مرید تھے اٹھے، کہا حضرت میں لے کر آتا ہوں۔ سارے لوگ ہنسنے لگے، لو یہ چلا اب جنت کی مٹی لینے کے لیے چلا۔ تھوڑی دیر میں وہ کچھ دھول لے کر آیا، اپنے ہاتھ میں کچھ غبار اور دھول لے کر آیا۔ حضرت نے مسکرا کر فرمایا بتا دو تم کیسے جنت کی مٹی لے کر آئے ہو؟ تو حضرت اس مرید نے کہا نہیں حضرت آپ ہی بتا دو کہ میں کیسے جنت کی مٹی لے کر آیا۔ حضرت نے فرمایا یہ جنت کی مٹی لے کر آیا، اور کیسے لے کر آیا؟ یہ سیدھے گھر گیا، سیدھے گھر گیا۔ اس کی ماں لیٹی ہوئی تھی، ماں کے پاؤں کے تلوے میں، ماں کے تلوے میں جو دھول لگی تھی، ماں کے تلوے میں جو دھول لگی ہوئی تھی، جو پاؤں میں دھول لگی ہوئی تھی، اس کو اس نے اپنے ہاتھوں سے رگڑا اور اپنے ہاتھ میں لے کر آ گیا۔
کیونکہ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے جنت تو ماں کے قدموں کے نیچے ہے، تو ماں کے قدموں کے نیچے جو مٹی لگی وہ لے کر آیا تو وہ جنت کی مٹی لے کر آ گیا. یعنی دنیا میں بھی جنت کی مٹی ہمارے ہاتھ میں آ سکتی ہے. اگر کوئی اپنے ماں کے تلوے سے غبار لے لے تو سمجھ لو کہ اس نے جنت کی مٹی کو اپنے ہاتھ میں لے لیا. اور اللہ تو خود فرماتے ہیں کہ ماں باپ کے سامنے آواز اٹھانا تو بہت دور کی بات، کبھی ماں باپ کے سامنے اف بھی مت کرنا. اللہ نے کتنے پیار سے فرمایا اِمَّا يَبْلُغَنَّ عِندَكَ الْكِبَرَ أَحَدُهُمَا أَوْ كِلَاهُمَا فَلَا تَقُل لَّهُمَا أُفٍّ وَلَا تَنْهَرْهُمَا وَقُل لَّهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے اگر تیرے والدین بڑھاپے کو پہنچ جائے یا ان میں کا ایک بڑھاپے کو پہنچ جائے کبھی ان کے ساتھ میں اف بھی مت کرنا. تو خیر اب یہ رات آ رہی ہے، انشاءاللہ اگر موقع رہا تو رات کے سناٹے میں ہم دعا بھی کریں گے اور دعا آپ تک پہنچانے کی کوشش بھی کریں گے. لیکن آپ لوگ بھی بہت بہت دعا کریں، خاص کر کے اس وقت کے